आइए हम दुआ करते हैं। खुदाए कदूस बरतर तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद करते हैं। तू जो भला है, भलाई करता है, तेरी शफकत अब्दी है, तेरा रहम, तेरा फजल लाजवाल है। तेरे हुजूर झुक के तुझको सजदा करते हैं और तेरा शुक्र करते हैं आज के इस मुबारक मौका के लिए। सारी हमारी इस जमात का खुदावंद कदूस तेरे हुजूर में मैं रखे देती हूँ और सारी जमात पे तेरी बरकत का हाथ हो। खुदावंद हमारे दिलों के कानों को खोल ताकि तेरी आवाज को सुने, हमारी रूह तैयार हो जाए, उसको शांति मिले, उसको सुकून मिले और हमारी रूह को खुदाए कदूस बरतर वो खुराक मिले जिसकी आज हमें जरूरत है। हमारी भूख और प्यास को सिर्फ तू ही मिटा सकता है। सो खुदाए कदूस बरतर तेरा कलाम हमारे लिए खुराक है ऐसी जो हमारे कदमों के लिए चिराग भी है और राह के लिए रोशनी भी है। हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं, तेरी तमजीद करते हैं जलाल के बादशाह, और तुझी को झुक के हम सजदा करते हैं। हमारे दिलों में जो ख्वाहिश है उसको तू ही सिर्फ पूरा कर सकता है। तो अपने आप को तेरे हुजूर में उंठेले देते हैं। खुदावंद कदूस तू आ और हमें अपनी हजूरी, मामूरी और अपने ताज़ा और गहरा मस्सा में खुदावंद हमें संभाल ले ताकि तेरा मकसद हमारी जिंदगी में पूरा हो। मसीह यीशु के प्यारे और जलाली नाम में मांग लिया है, आमीन। खुदावंद के पाक नाम में मैं आपसे दोबारा मुखातिब हूँ। कल मैंने अपनी टेस्टमनी शेयर की। मैं दरख्वास्त करूंगी कि अगर आपके दिल में कोई सवाल उठे तो आप लिख लीजिए और आप जरूर मुझसे पूछिए मीटिंग के बाद, क्योंकि जब मैं बोलूंगी तो आपको कई सवालों के जवाब मिल भी जाएंगे, लेकिन उसके बाद भी आपके पास बहुत से सवाल होंगे, मेरा पूरा यकीन है, क्योंकि हमेशा ये होता है कि फिर भी कोई बातें रह जाती हैं छोटे वक्त में। पूरी आपको पता है कि इतने सालों से मैं 1991 से खुदावंद यीशु मसीह में हूँ, तो तब से लेके अब तक जो मेरी टेस्ट बनी है वो टेस्ट बनी ही चल रही है। हमारी जिंदगियां खुदावंद की गवाही हैं और मैं जानती हूँ कि हम सबकी जिंदगियों में खुदावंद ने बड़े बड़े काम किए हैं। खुदावंद ने हमें अंधेरों में से निकाला है और मैं शुक्रगुजार हूँ खुदावंद की कि वो हमें सिखाता है। वो तजर्बात जिन फायरी फर्नेस से या जिस आग में से हम गुजरते हैं वो हमें साथ साथ सिखाता भी है कि हमें इन तजर्बों में से गुजर के आगे किस लिए तैयार होना है और किस तरीके से अपने आप को खुदावंद के साथ जोड़े भी रखना है। सो हमारी टेस्टमनीज, हमारी गवाहियां खुदावंद के नाम को जलाल देने के लिए हैं और हमारा शुक्र अदा करना, हमारा गीतों का गाना वो उसके जलाल के लिए होता है। इट्स नॉट ये हमारे जलाल के लिए नहीं, हमारी ग्लोरी के लिए नहीं, बल्कि खुदा की ग्लोरी के। तो वो हमें तैयार करता है। मैंने ये सीखा है जब से मैं खुदा में यीशु मसीह में आई हूँ कि हम कोई गलतियां भी करें, कोई ब्लंडर्स भी करें, वो खुदावंद अपने जलाल के लिए महफूज कर लेता है और फिर उसको इस्तेमाल करता है, क्योंकि वो हमारे लिए एक रहनुमाई का हिस्सा बन जाता है। तो उसके लिए शुक्रगुजार है कि वो हमें काउंसलिंग के लिए फिर उन गलतियों को इस्तेमाल करता है। जब हम किसी और को सिखाते हैं, जब हम किसी और को शागिर्द बनाते हैं खुदा में यीशु मसीह का। सो मैं अपनी टेस्टमनी की तरफ आती हूँ कि मैंने जहां तक आपसे शेयर कल किया था वो ये था कि मैं जब भाई इमानुअल ने या जब पास्टर साहब ने, मेरी रूहानी माँ ने मेरे लिए दुआ की उस वक्त, तो मैंने उनसे काफी सवाल किए और मैंने उनसे पूछा था कि खुदा में यीशु मसीह ने मेरे लिए क्यों जान दी, क्योंकि उन्होंने फरमाया था कि उसने, खुदा में यीशु मसीह ने तुम्हारी कीमत अदा कर दी है। और मैं ये समझ रही थी कि उस दुआ की कीमत इतनी बड़ी अदा हुई है जो उन्होंने मेरे लिए की उस वक्त, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह के उस खादिम ने, जो अब मेरी रूहानी माँ है, उसने मुझे बताया कि ये तेरी कीमत अदा की, तेरी जगह पे उसने सूली पे चढ़ के जान दी, उसने तेरे गुनाह उठा लिए अपने ऊपर ताकि तुझे आजाद कर दे इन सारे गुनाहों से, उस सारे अंधेरे से जिस मजहब से मैं ताल्लुक रखती रही हूँ,
जिस मजहब से मेरा दिल से नहीं बल्कि मजबूरी से ताल्लुक था, हमारा मजबूरी का ताल्लुक था, और ये सबका मजबूरी का था। अगर दिल से मोहब्बत खुदा की ना निकले या दुआ ना निकले तो वो मजबूरी ही बन जाती है, क्योंकि वो आप हर वक्त उसी चीज को रिपीट कर रहे होते हैं हर रोज, तो उससे आप तंग आ जाते हैं, थक जाते हैं। एक ही चीज को बार बार दोहराने से वो उसके अंदर मोहब्बत की चाशनी नहीं बल्कि खौफ और दहशत जगह ले लेती है, क्योंकि आपको करना ही करना है, आपके पास और कोई चारा नहीं है। सो यही होता था। मौत के बाद का मंजर भी कई किताबें लिखी गई हैं, और जब मौत के बाद का मंजर जब पढ़ा जाता था तो उस वक्त पता चलता था कि कितना होलनाक मंजर है और कितनी होलनाक ये टीचिंग है कि हमें मरने के बाद जिंदगी नहीं बल्कि हम औरतों के लिए, कल मैंने आपसे मैंने जिक्र किया था कि औरतों के लिए ही इस्लाम में जहन्नुम बना है, औरतें दाखिल नहीं हो सकती जन्नत में या खुदा के हजूर। ये सारी तालीम आप में से कई लोग जानते होंगे कि इस्लाम की तालीम क्या है, जरूर आपके दोस्त भी होंगे, जरूर आपके उठना बैठना। और अब तो आजकल मुझे इस बात का पता है, ये मैं थोड़ा सा बताना चाहती हूँ कि जितनी भी इमदाद इंग्लैंड से, ऑस्ट्रेलिया से या यूरोप से और अमेरिका से जाती है एजुकेशन के लिए पाकिस्तान में, वो एजुकेशन इस्लामियात को हर कॉलेज हर स्कूल बल्कि छोटे बच्चों के स्कूलों में भी उसको जबरदस्ती वो ऐसे मजमून पढ़ाए जा रहे हैं जहाँ पे जबरदस्ती उन पे लादा जाता है कि अगर उन्होंने कलमा नहीं पढ़ा और कलमे का के जेर जबर पूरे तौर पर ना लिखे तरीके से और खुदा को अल्लाह ना कहा और अल्लाह के स्पेलिंग ठीक ना लिखे तो उनको मार पड़ेगी, और पड़ती है, उनके साथ बहुत ज्यादती होती है। हम में से बहुत से बहन भाई ये बात को जानते हैं और ये हकीकत है। परसिक्यूशन का लेवल बहुत हाई है, और जिससे मेरा दिल दुखता है क्योंकि जिन में से मैं निकल के आई हूँ उनके लिए भी दिल दुखता है, जिनके पास मैं आई हूँ, जिन्होंने मुझे अपनी बेटी और बहन समझ के अपने पास मुझे इज्जत बख्शी है, उनको जो दुख मिलता है उसके लिए मैं बहुत ज्यादा तकलीफ में आ जाती हूँ। और खुदावंद का मैं शुक्र अदा करती हूँ कि वो ये बोझ देता है ताकि मैं उसके कदमों में गिर के मैं उसके हुजूर में ये प्रार्थना करती रहूं, उसके हुजूर में मांगती और गिड़गिड़ाती रहूं कि खुदावंद कदूस अपना रहम पाकिस्तान पे कर और उन मसीहियों पर जो हमारे हिस्से की तकलीफ को उठा रहे हैं। आपने कभी सोचा है कि हमें उनके जो हमारे बहन भाई वहां पे कम्युनियन नहीं ले सकते, अशाए रब्बानी नहीं ले सकते, उनकी जगह पे हम यहाँ इकट्ठे होके अपने चर्चिस में लें उनके नाम का, जैसे वो नहीं ले सकते तो हम ले सकते हैं उनकी जगह पे। अगर आप अग्री करते हैं तो जरूर कीजिए, क्योंकि ये खुदावन ने मेरे दिल में डाला कि हमें उनके लिए दुआओं के साथ साथ ऐसी बात को भी ज़हन में रखना चाहिए ताकि हम उनके साथ शामिल हो सके उनकी तकलीफ और दुखों में। अपनी स्टोरी की तरफ मैं आती हूँ। जब खुदावंद यीशु मसीह के उस बंदे ने मुझे बताया कि यीशु मसीह इसलिए मेरे लिए मुआ क्योंकि वो मुझसे प्यार करता है, क्योंकि उसने मुझसे प्यार इसलिए नहीं किया कि मेरे काम अच्छे हैं, मेरी दुआएं अच्छी हैं, या जो मैं मोहम्मद के नाम में दुआएं करती रही हूँ या अल्लाह के नाम में खुदावंद यीशु मसीह ने कबूल की हैं इसलिए वो मुझसे प्यार करता है और मेरे लिए जान दी उसने सूली पे। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं, ऐसा कभी हो भी नहीं सकता। दैट इज इम्पॉसिबल। खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे लिए जान दी क्योंकि वो हमसे प्यार करता है। वो ऐसा लाजवाल प्यार है, वो अगापे है जो ना खत्म होने वाला अनकंडीशनल सैक्रिफिशियल लव है। उसमें कोई कंडीशन नहीं है, उसमें कुर्बानी ही कुर्बानी है। जैसे मैंने जब कलाम पढ़ना शुरू किया, मैं आपको बताती चलूं कि बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, मैं जब भी बताती हूँ अपने बहन भाइयों से शेयर करती हूँ, मैं खुद भी एंजॉय करती हूँ कि खुदावंद का शुक्र है
کہ میں ان راستوں میں سے ہو کے گزری، اور میں شکر ادا کرتی ہوں کہ میں نے اپنے بچے بھی کھوئے. اگر میں نے وہ تکلیفیں نہ اٹھائی ہوتی تو آج خدا میں یسوع مسیح کے نام کی میں گواہی نہ دے رہی ہوتی. میں انہی مسئلے مسائل میں پھنسی رہتی اور میری آزادی کا کوئی حساب ہی نہیں ہونا تھا، نہ ہی کوئی مجھے راستہ ملنا تھا. سو میں اس کی شکر گزار ہوں. بھائی نے جب کہا کہ وہ تجھ سے پیار کرتا ہے تو میں نے کہا اچھا. یہ لفظ 3-4 لفظ جو تھے اس نے مجھے توڑ دیا اور بے تحاشا میں رونا شروع ہوئی اور میں خود کو روک نہیں پا رہی تھی. لیکن خوف بھی تھا میرے اندر. خوف ایسا تھا ایک کیڑا بندہ میرے لیے مر گیا ہے، ایک آدمی ہے جنہیں میرے لیے جان دیتی ہے. یہ میرے خاندان کو پتا چلا تو وہ میرا کیا حال کریں گے کہ کوئی آدمی اس کو اتنا پیار کرتا ہے کہ اس نے جان دے دیا اس کے لیے. یہ ایسا خوف تھا کہ میں خود پریشان ہو گئی، کیونکہ شیطان جانتا ہے کہ ہمارے خیالات اور ہمارے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ سے کیسے کھیلنا ہے. اور جب میرے دل میں یہ بات آئی، جب انہوں نے مجھے بتایا یسوع کی نے جان دی ہے، تو میرے دل میں یہ خوف تھا کہ یہ آدمی ہے جس نے میرے لیے یہ جان دیا. اگر میرے گھر والوں کو پتا چلا وہ تو مجھے سولی پہ چڑھانے سے پہلے ہی مار دیں گے. خوشی کی بات یہ تھی کہ اس کے بعد میں نے بھائی سے کہا کہ میں آپ کو پیسے دینا چاہتی ہوں، لیکن انہوں نے کہا کہ پیسوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے. خدا میں یسوع مسیح is free and he is there to be shared free. اس کو آزادی سے آپ قبول کرنا چاہیں گی تو وہ آپ کی زندگی میں آ جائے گا. میں جانتی ہوں کہ خدا میں یسوع مسیح کا مقصد پورا کرنے کے لیے مجھے تیاری کی ضرورت ہے، اور اس تیاری کے لیے مجھے بھٹی میں سے گزرنا ہے، اور اس بھٹی میں سے گزرنے کے لیے مجھے تیاری کی ضرورت ہے. سو خداوند یسوع مسیح نے مجھے تیار کرنا شروع کیا. اس کے بعد ایسا ہوتا تھا کہ کیونکہ میری فرینڈ جو تھی وہ مسیحی تھی، مسیحی ہیں، وہ ہماری دوستی اتنی اچھی تھی کہ اس نے میں نے اس کے گھر میں جائے نماز اور تسبیح رکھتی تھی، اور جب میں جائے نماز ہے جس رگ پہ ہم نماز پڑھتے تھے یا مسلم پڑھتے ہیں، سو ان کے گھر میں رکھی کہ جب بھی اذان ہو تو میں وہیں پہ ان کے گھر میں نماز پڑھ لوں. تو انہوں نے اپنی بائبل میرے گھر میں لا کے رکھی کہ جب کبھی ان کا دعا کا وقت ہو تو وہ بھی دعا کر لیں اور اپنی بائبل کو پڑھ لیں. And I had no idea what's in that. اس کی بائبل کو میں نے کبھی بھی نہیں کھولا تھا، کیونکہ میں بہت خراب قسم کے رویے میں سے گزری ہوں. بائبل جب میں نے جب بھی فریج کو صاف کرنا، یہ فریج کے اوپر تھی رکھی ہوئی، جب بھی فریج کو صاف کرنا میں نے اس کے ارد گرد سے صاف کرنا، اس کو ہاتھ نہیں لگانا. اس پہ ڈسٹ پڑی ہے اگر تو پڑی رہے گی، میں نے اس کو چھونا نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سکھایا گیا تھا کہ ناپاک ہے. آپ اندازہ لگائیے، جب میں خداوند میں بڑھ رہی تھی اور جب وقت آیا کہ خداوند یسوع مسیح کا بندہ مجھ سے کہے کہ اب وقت ہے تجھے کہ تو بائبل پڑھنی شروع کر دے، تو میں نے کہا میں کہاں سے لوں بائبل، یہ کہاں سے ملے گی مجھے، آپ دیں گے مجھے؟ تو انہوں نے کہا تیرے گھر میں موجود ہے. میں نے کہا آپ کو کیسے پتا ہے؟ کہتے مجھے پتا ہے، آپ اپنے گھر میں ڈھونڈو گی تو آپ کو مل جائے گی. سو میرے بہنوں بھائیوں، میں گھر میں واپس آئی اور میں نے دیکھا کہ گھر میں اور کہیں بھی ایسی کتاب نہیں، تو فریج کے اوپر یہ بائبل پڑی ہے، یہ کتاب پڑی ہے، تو میں اس کو کھول کے دیکھتی ہوں. اور جب میں نے کھولا تو خداوند کا کلام میں نے پڑھ کے دیکھا تو یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب اور اس کی 16ویں آیت، ہم سب جانتے ہیں اس کو. خداوند نے خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا پتر دے دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. خداوند کا میں شکر ادا کرتی ہوں کہ وہ کلام وہاں پہ موجود تھا. میں نے اس سے کپڑے سے صاف نہیں کیا کیونکہ وہ کپڑا اب ناپاک ہو گیا تھا اس کے لیے. میں نے اپنے آنسوؤں سے صاف کیا.
खुदावंद का बड़ा शुक्र है। माफ कीजिएगा। उस पर ईमान लाना बहुत जरूरी हो गया। ये जिंदा है और वो जिंदों से बात करता है, मुर्दों से भी बात करता है और मुर्दों को जिंदा कर देता है। खुदावंद का शुक्र है। मेरे बहनों और भाइयों, इस कलाम की कदर करना सीखें, और जब आपके अंदर ये बस जाता है, फिर आप दूसरों को भी थोड़ा थोड़ा करके देना शुरू कर देते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि ये जिंदा कलाम ही बोल सकता है, मुर्दा कलाम कभी नहीं बोलता, ना ही किसी की जिंदगी तब्दील कर सकता है। ये जिंदा है और आपको वो जिंदगी के पानी की नदियों की तरह बहने के लिए आपके अंदर में बसना चाहता है। यही वो कलाम है जो पाक रूह हमारे अंदर उंडेलता है और हम इसका हिस्सा बन जाते हैं और कलाम हमारा हिस्सा बन जाता है। जब हम किसी भी कौम के, दूसरे कौम के इंसान को, शख्स को खुदावन के पास लाना चाहते हैं, तो मेरे बहनों और भाइयों, जब उसने कहा कि आई लव यू, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, खुदावन ने, खुदा बाप ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, उसने दुनिया से मोहब्बत रखी है और कहा है जो कोई उसके पास आएगा, जो कोई यीशु को, उसके बेटे को मान लेगा, उसको इस दुनिया की नहीं बल्कि हमेशा की जिंदगी देगा। इस दुनिया की नहीं बल्कि आसमान की जिंदगी भी देगा। तो उसके लिए तैयार होना बड़ा जरूरी है मेरे बहनों भाइयों। हमने खुदावन के पास अपनी निजात का तोहफा लेके जाना है, निजात का फल लेके जाना है, तो हमें कलाम का पढ़ना, इसको अपने अंदर उतार लेना बहुत जरूरी है। इस्लाम में हर इंसान कुरान को जुबानी याद करने की कोशिश करता है और कई लोग उसे हिफ्ज भी कर लेते हैं, लेकिन उसकी अंदर की जितनी भी सच्चाई है वो झूठ पे मबनी है। और जब झूठ आपके अंदर उतर जाता है अपने पूरे जेर जबर और अपने पूरे नुकात के साथ, तो वो खुदावंद का जो बनाया हुआ इंसान अंदर से होता है, उसके अंदर अंधेरा ही उतरता है, जिंदगी नहीं आती। जितना भी मेरे अंदर उतरा हुआ था, मैंने कभी कुरान को रिसाइट नहीं किया, जो नमाज पढ़ा करती थी उसी से ही मेरी जो जुबान थी, हर वक्त वो मैं दुआ किया करती थी, और कलमा पढ़ना और दरूद करने और तस्बीहों पे पढ़ना, सब कुछ जो था वो बड़ा स्पॉन्टेनियसली होता था, बिकॉज इट बिकम्स पार्ट ऑफ योर नेचर। उसका मेरे अंदर से निकलना बहुत जरूरी था। जब मैंने कलाम को पढ़ना शुरू किया, मत्ती की इंजील, जहां पे यीशु मसीह ने मुकाबला किया शैतान का, उन्होंने बपतिस्मा लिया पानी में और खुदा का रूह उन पे उतरा और खुदा बाप ने कहा ये मेरा प्यारा बेटा है, इसकी सुनो। और खुदा में यीशु मसीह चले गए उस जगह पे जहां पे 40 दिन रोजा रखा, 40 रात भी रोजा रखा उन्होंने, और शैतान ने उनको, हमारे पास सिर्फ 3 ही आजमाइशें तहरीर की गई हैं बाइबल में, और भी आजमाइशें थी, लेकिन हमें सिखाने के लिए 3 ही आजमाइशें लिखी गई हैं, और वो ही बहुत बहुत ज्यादा मुस्तनिद हैं, बहुत ज्यादा पावरफुल हैं, जिनका हमारे लिए सीखना बहुत जरूरी था। जब मैंने वो सारा पढ़ लिया, पूरा हिस्सा के शैतान किस तरह आके खुदा में यीशु मसीह को आजमाता है, और खुदावंद हर बार उसको कहते हैं इट इज रिटन, ये कलाम में लिखा है, तहरीर है,
کہ خدا اپنے خداوند ہی کی عبادت کر، خدا کی آزمائش نہ کر۔ وہ جب کہتا ہے روٹی کھا، پتھروں کو حکم دے تو یہ روٹی بن جائیں گے، اس نے کہا میں کبھی بھی اپنے باپ کو نہیں، میں کبھی بھی یہ حکم نہیں دوں گا۔ جب میں نے یہ ساری پڑھ لی تو اسی رات کو شیطان موجود ہوا اور شیطان نے آزمانا شروع کیا مجھے۔ میں پوری رات it was like شیطان جو تھا وہ مجھے ہوا میں اچھال رہا تھا، ایک کونے سے دوسرے کونے تک مجھے پھینک رہا تھا اور مجھے مجبور کر رہا تھا۔ بار بار اس نے مجھے کہا انکار کر یسوع کا، انکار کر بائبل کا، انکار کر دے ساری چیزوں کا اور صرف محمد کی طرف دیکھ۔ تو میں زمین پہ ایسے بچے کی طرح ہاتھ اور گھٹنوں پہ میں کرال کر کے میں یہی کہتی تھی یسوع میری مدد فرمائے، یسوع میری مدد کر، یسوع جی میری مدد کرو، یسوع جی مجھے سنبھالو۔ اور جو تصویریں وہ دکھا رہا تھا، کبھی مجھے نظر آتا تھا سانپ میری کمرے میں بھاگ دوڑ رہے ہیں۔ اب یہ دیکھیے کہ پورا گھر، کیونکہ میں بھائی کے پاس تھی، بھائی کے پاس آ گئی تھی جب میں اپنے ہسبینڈ کے گھر کو چھوڑا میں نے، تو بچے سب سو رہے تھے، بھائی بھی سو رہے تھے، بھابھی سو رہی تھی سبھی، اور میں سٹنگ روم میں، کیونکہ مجھے یہ ہو گیا تھا کلام کو دیکھ کے کہ میری اندر کی بھوک اور پیاس اتنی جاگ گئی تھی۔ میری روح نے جب اس کلام کو دیکھا تو میں اپنے ہاتھ سے رکھ نہیں پاتی تھی۔ میں نے اس کو اتنا پیا ہے، اتنا کھایا ہے، میں نے اس کو سویا ہے، میں نے اس کو اوڑھا ہے اپنے اوپر۔ اور یہ کلام کا، اگر مجھے یہ کلام، میرے بہنوں بھائیوں، اگر ہمیں یہ کلام آج ہمارے پاس نہ ہوتا تو ہم بالکل بھی زندوں کی زمین پہ نہ ہوتے۔ کلام میں لکھا ہے اگر خداوند میرا مددگار نہ ہوتا تو میری جان کب کی عالم خاموشی میں جا بسی ہوتی۔ یہ کلام میں لکھا ہے، اور جب میں پڑھتی تھی تو مجھے زندگی ملتی تھی، آج بھی ملتی ہے۔ اتنی تڑپ سے پڑھتی ہوں جتنی تڑپ سے میں پہلے پڑھا کرتی تھی۔ خداوند کا شکر ہے کہ اس رات جب میرا مقابلہ شیطان سے ہو رہا تھا، وہ مجھے پٹک رہا تھا، لیکن میرے خاندان والوں کو کچھ پتا نہیں تھا، وہ سب سو رہے تھے۔ دوسرے دن جب میں اٹھی، شکر جب مجھے سوری آئی ڈو اپولوجائز، میں کمنگ بیک ٹو، اس نے مجھے دکھایا کہ سانپ کرال کر رہے ہیں مجھے ڈسنے کے لیے، کبھی کوئی جانور نمودار ہو جاتا تھا، اور میں کانسٹنٹلی، میں نے بالکل اس دعا کو چھوڑا نہیں، میری زبان سے دعا جدا نہیں ہوئی کہ خداوند یسوع مسیح میری مدد کرے، مجھے اس تکلیف سے نجات دے، خدا میں یسوع مسیح صرف تو ہی میری مدد کر سکتا ہے۔ پھر اس نے مجھے ایک تصویر دکھائی شیطان نے، کیونکہ یہ اسلامک اسپرٹ تھی، تصویر دکھائی کہ صلیب کی، اس پہ خدا میں یسوع مسیح ہیں، اور مجھے یہ کہا اس نے کہ یو لک، دیکھ ذرا اس آدمی کی طرف جس کے پاس اپنے پہننے کپڑے نہیں ہیں، پہننے کے لیے اپنے لیے کچھ نہیں ہے، صرف لنگی میں وہ کھڑا ہے، اس پہ سولی پر ہے، تو تیرا کیا خیال رکھے گا وہ؟ تو محمد کے ساتھ ہی رہ، وہ تجھے یہ بھی دے گا، تجھے وہ بھی دے گا، اور بہت سے لالچ۔ مجھے اسی طرح میرے بدن میں دکھن اور تکلیف تھی، کیونکہ وہ مجھے اچھال رہا تھا کمرے میں کہ انکار کر، یسوع کا زبان سے نام نہ لے، لیکن میرے سے میں اور کوئی نام لے ہی نہیں سکتی تھی۔ محمد کا نام نہیں آتا تھا، اللہ کا نام نہیں آتا تھا۔ خداوند یسوع مسیح نے، میں بڑی شکر گزار ہوں، میں نے جب یہ دعا کی تھی بعد میں بھی کہ خداوند میرے اندر سے زیر زبر پیش کا بھی اثر نکال دے، میری روح کو ان سارے سٹروک سے بھی، فل سٹاپ بھی جہاں پہ ہے قرآن کا، اور جو میں نے پڑھا ہے، ریسائٹ کیا، اس کا بھی اثر میری روح سے نکال دے، میری روح، جان اور بدن کو بالکل آزاد کر دے ان لفظوں سے خداوند قدوس، اور تو اپنا کلام میرے اندر ڈھیر۔ اور میں بڑی شکر گزار ہوں اس نے وہ کیا۔ میں آگے بڑھنا چاہوں گی۔ جب میں بھائی کے پاس گئی اور صبح کے وقت میں نے بھائی سے کہا، میں ان کے گھر گئی، کیونکہ وہ دوسرے شہر سے ہی آتے تھے منسٹری کرنے کے لیے ہمارے شہر میں، تو انہوں نے مجھے
देखा, मैं उनके पास गई क्योंकि मैं थोड़े से गुस्से में भी थी, थक गई थी पूरी रात लड़ते लड़ते झगड़ते झगड़ते। मैंने बाइबल ली और उनके सामने लिटरली मैंने ऐसे करके रखी, लगता था कि मैं फेंक रही हूँ कलाम को उनके सामने। तो मैंने उनसे कहा कि अपनी बाइबल ले लीजिए प्लीज, और मुझे नहीं पढ़ना क्योंकि मुझे बहुत तकलीफ कल रात को हुई है। तो बगैर एहसास किए कि कोई और भी कमरे में मौजूद है, तो भाई ने मुझे कहा, वो मुस्कुराए और मेरी तरफ देख के तो वो कहने लगे कि अच्छा। तो मैंने कहा आप मुस्कुरा रहे हैं, अगर मैं मर जाती तो क्या होता? तो कहते हैं तुझे मरने के लिए थोड़े यीशु ने बचाया है। देख अराउंड, देख हम इस कमरे में 12 लोग मौजूद हैं। तो मैंने इर्द गिर्द देखा तो 12 लोग बैठे हुए थे, उनके साथी थे, उनके भाई बहनें थी, उनके भाई थे, सब दुआ में की हालत में थे। और ये मैं बता रही हूँ आपको, सुबह 10 बजे का टाइम, और सब ऐसे दुआ कर रहे थे कि जैसे पूरी रात उन्होंने दुआ की हो। और वाकई ये उन्होंने, भाई ने मुझे बताया कि खुदावंद यीशु मसीह ने हमें रात भर सोने नहीं दिया, क्योंकि उसने मुझे पहले ही सी बता दिया था कि जंग शुरू होने वाली है और अब जंग के लिए तैयार हो जाओ, तुम उसके साथ खड़े हो जाओ। और भाई ने मुझे बताया, कहते हैं फ्रॉम नाउ ऑन, आज के बाद शैतान तेरे सामने कभी खड़ा ना हो पाएगा, because you are victorious and you are glorious. So I'm very grateful to the Lord. उसके बाद जो खास चीज मैं बताना चाहती हूँ आपको, कि खुदावंद पाक रूह का मस्सा होना शुरू हुआ मुझे। और मैंने जब मस्सा रिसीव करना शुरू किया तो ये एक ही किस्त में नहीं था, ये बार बार मुझे मस्सा हो रहा था। खास जब मेरी जुबान तब्दील हुई, अभी पाक रूह का बपतिस्मा नहीं हुआ था मुझे, जब एक रात मैं सो रही थी और मेरी भतीजियां, 2 भतीजियां दूसरे बेड पे मेरे ही कमरे में सो रही थी, तो मुझे एहसास हुआ कि कमरे में बहुत से लोग गीत गा रहे हैं, हालेलुया की आवाज आ रही है। जैसे अभी सुनील गा रहे थे, इनका पहला जो गीत इन्होंने गाया है, यीशु आ, that kind of song and echo was in the room. और मुझे जब आवाज आई तो मैंने कहा कि ये कौन गा रहा है। रात के 1:30 बज गए थे। मैंने उठ के देखा, इर्द गिर्द तो कुछ भी नहीं था, कोई बंदा नहीं वहां पे। लेकिन उसके बाद खुदावन ने मुझे दूसरी बार जब हुआ तो मुझे दोनों हाथों से उठाया। उठाने से पहले उन्होंने मेरा चेहरा टर्न किया राइट साइड पे, उन्होंने मेरे मुंह को वॉश किया अंदर से, मैंने जमीन पे थूका और मुझे ऐसे लग रहा था मेरे अंदर कुछ डाला गया है। और फिर जेंटली उन्होंने मुझे बिठा दिया और मैं परस्तिश करना शुरू हो गई, खुदावंद को हालेलुया कहना शुरू किया। इतनी परस्तिश और इतनी जोर से परस्तिश हुई है कि मैं आपको बता नहीं सकती। और सुबह के वक्त मुझे ये थोड़ा सा डर भी था कि अगर भाई ने, भाभी ने पूछ लिया, बच्चों ने पूछ लिया कि रात को आप क्या करते रहे हो, कैसी आवाजें निकालते रहे हो, तो मेरे पास क्या जवाब होगा। लेकिन खुदावंद का शुक्र है, रात भर किसी ने, वो इतनी डीप नींद में थे कि किसी को भी आवाज मेरी नहीं गई। और खुदावंद की मैं बड़ी शुक्रगुजार हूँ, उसके बाद जब से मेरी जुबान धुली है, खुदावंद यीशु मसीह ने खुद अपने हाथों से मेरी जुबान को, मेरे मुंह को धोया। उसने अपना कलाम और अपनी परस्तिश और अपने गीत मेरे अंदर उतार दिए। मैं बड़ी शुक्रगुजार हूँ उस खुदावंद की, कि उसके बाद जो मैंने दुआ की थी कि खुदावंद मेरे अंदर से कुरान की हर तय को निकाल दे, उसने निकाला। और फिर अपना कलाम उंडेलना शुरू किया, अपना कलाम देना शुरू किया। फिर उसके बाद पाक रूह का बपतिस्मा भी हुआ, वो भी टैक्सी में, जब मुस्लिम टैक्सी ड्राइवर था, एंड दैट वाज वेरी डेंजरस। तो मेरा ख्याल है मुझे अब कलाम देना चाहिए आपको। मैं बाद में भी बता सकती हूँ ये सारी बातें, लेकिन मैं सिर्फ ये बात कहना चाहती हूँ कि खुदावन जब चुन लेता है, जैसे माँ के बच्चे में, माँ के पेट में बच्चा अंदर से जोर लगाता है, और माँ खुद भी जनरली और अपने अपने दर्दों में वो उसको भी जोर लगाना पड़ता है बच्चे को पैदा करने के लिए, इसी तरीके से हमारी नई पैदाइश भी होती है। खुदावंद हमें अंदर से तैयार करता है
اور ہمیں باہر سے بھی تیار کرتا ہے. ہم خود بھی تیار ہوتے ہیں کیونکہ بے چینی اور وہ محبت اور وہ پیاس بڑھتی رہتی ہے کہ آپ اس میں پورے ہونا چاہتے ہو, پورے سراب ہونا چاہتے ہو. You want to be saturated. You want to be soaked in the word of God and in the love of Christ. اور میں شکر گزار ہوں خداوند کی کہ اس نے کیا ہے. بہت سی میں نے تکلیفیں اٹھائی ہیں, بہت سی مشکلات, یہ آسان نہیں ہے. ایک تو اسلامک اسپرٹ کو فائٹ کرنا. مجھے پتا ہے آپ اکیلے نہیں کرتے, خداوند کرتے ہیں آپ کے ساتھ. خدا باپ بیٹا پاک روح آپ کے ساتھ ہوتے ہیں. لیکن جو جسمانی تکلیفیں ہوتی ہیں اس میں آپ کو اکیلے ہی گزرنا پڑتا ہے. بے شک ساتھ ہوتا ہے. مجھے گھر چھوڑ کے جانا پڑا. میرے گھر والوں نے بائیکاٹ کر دیا. جب پاک روح کا بپتسمہ ہوا تو میں غیر زبان میں دعا کرتی تھی, قرآن کو سامنے رکھتے تھے, مجھے مجبور کرتے تھے قرآن کو پڑھنا, نماز پڑھنی. گھر میں آپ جب نماز پڑھتے ہو تو پھر چھوٹے بچوں کو بھی آپ لگاتے ہو کہ ساتھ کھڑے ہو جاؤ. سو یہ سب ہوتا تھا ایوری ڈے. لیکن پاک روح نے جب بپتسمے سے مجھے اپنے سے پاک کیا, مجھے صاف کیا, تو میں دوبارہ وہ کام کر نہیں سکی, وہ دعائیں میں پڑھ نہیں سکی. سو یہی ہوتا تھا کہ میں نے دن کو رات کو دعا کرنی اور کلام کو پڑھنا اور سیکھنا. میں یسایہ نبی کے 50ویں باب کی 2-3 آیتیں پڑھنا چاہوں گی. آپ پلیز پڑھ دیجئے میرے لیے. یسایہ نبی کا صحیفہ, اس کا 50 باب, اس کی 4 اور 5 آیت کو پڑھ دیجئے پلیز. Thank you. خدا نے مجھ کو شاگرد کی زبان بخشی تاکہ میں جانوں کہ کلام کے وسیلہ سے کس طرح تھکے ماندے کی مدد کروں. وہ مجھے ہر صبح جگاتا ہے اور میرا کان لگاتا ہے. آمین. تاکہ شاگردوں کی طرح سنوں. آمین. آمین. خداوند خدا نے میرے کان کھول دیے اور میں باغی و برگشتہ نہ ہوا. یہ ایک چیز میرے ساتھ خداوند نے کرنی شروع کر دی. خداوند خدا نے مجھے شاگرد کی زبان بخشی تاکہ میں جانوں کہ کلام کے وسیلہ سے, یہ لکھا خداوند یسوع مسیح کے لیے ہے, لیکن جب وہ ہماری تبدیلی کرتا ہے ہمارے اندر سے, تو ہمارے ساتھ اپنے کلام اور اپنے الفاظ سے ہی ہماری تربیت کرتا ہے, ہمیں پاک و صاف کرتا ہے, ہمیں سکھاتا ہے. سو خداوند خدا نے مجھ کو شاگرد کی زبان بخشی تاکہ میں جانوں کہ کلام کے وسیلہ سے کس طرح تھکے ماندے کو کی مدد کروں. وہ مجھے ہر صبح جگاتا ہے اور میرا کان لگاتا ہے تاکہ شاگردوں کی طرح سنوں. میرے بہنوں بھائیوں, بہت ہی زیادہ توجہ سے اس کی آواز کو سننا ضروری ہے. ہر طرف سے آپ کا دھیان ہٹ جانا چاہیے. میں یہ کلام کی طرف آ رہی ہوں. کل ہم نے پڑھا تھا کہ خداوند نے یسایہ نبی اور اس کے 42 باب کی کچھ آیات جو مجھے دی تھی, وہ میں نے ہم نے پڑھی تھی. میں چاہوں گی ایک بار پھر ہم لوگ پڑھ لیں. 42 باب ہے یسایہ نبی کا, اور اس کی 5ویں آیت سے 9 آیت تک. اور جس نے آسمان کو پیدا کیا اور تان دیا, جس نے زمین کو اور ان کو جو اس میں سے نکلتے ہیں پھیلایا, جو اس کے باشندوں کو سانس اور اس پر چلنے والوں کو روح عنایت کرتا ہے. یعنی خداوند خدا یوں فرماتا ہے, میں خداوند نے تجھے صداقت سے بلایا, میں ہی تیرا ہاتھ پکڑوں گا اور تیری حفاظت کروں گا, اور لوگوں کے عہد اور قوموں کے نور کے لیے تجھے دوں گا کہ تو اندھوں کی آنکھیں کھولے اور اسیروں کو قید سے نکالے, اور ان کو جو اندھیرے میں بیٹھے ہیں قید خانہ سے چھڑائے. یہوہ میں ہوں, یہی میرا نام ہے. میں اپنا جلال کسی دوسرے کے لیے اور اپنی حمد کھودی ہوئی مورتوں کے لیے روا نہ رکھوں گا, کیونکہ دیکھو پرانی
باتیں پوری ہو گئیں اور میں نئی باتیں بتاتا ہوں، اس سے پیشتر کے واقعہ ہوں میں تم سے بیان کرتا ہوں۔ آمین۔ آمین، شکریہ۔ وہ کہتے ہیں یہوہ میں ہوں، یہی میرا نام ہے۔ وہ اپنا جلال اور اپنی گلوری کسی اور کو نہیں دیتا، کسی کھودی ہوئی مورت کو نہیں دے سکتا وہ۔ اور فرمایا کہ دیکھو پرانی باتیں پوری ہو گئی اور میں نئی باتیں بتاتا ہوں، اس سے پیشتر کے واقعہ ہوں میں تم سے بیان کرتا ہوں۔ میرا نام کیسے تبدیل ہوا، یہ آپ کل مجھ سے سوال پوچھ رہے تھے۔ میرا نام میری سیکیورٹی کے لیے تبدیل کیا گیا۔ میرا نام ٹپیکل عربک نام ہے جو پرشین بھی ہے اور عربک بھی ہے، اور میرا نام ہے تصدق گل۔ اور تصدق جو ہے اس کا مطلب آپ اپنی اس میں بھی دیکھ سکتے ہیں، ڈکشنریز میں بھی، اس کا مطلب ہے رائٹیس، اس کا مطلب ہے خوشی اور صدقہ، اور جو بھی ہے جتنی اچھائیاں وہ اس نام میں ہیں۔ یہ میرے ڈیڈی نے مجھے نام دیا تھا، اس عربک اینڈ پرشین نیم۔ لیکن میرا نام نیومی، میں نے جن اپنے بھائی کی، اپنے پاسٹر صاحب کی بات سنائی آپ کو، انہوں نے میرے لیے دعا بھی کی اور ابھی بھی میری تربیت کرتے ہیں۔ انہوں نے اور ان کی ٹیم نے، کیونکہ پرسیکیوشن بہت بڑھتا جا رہا تھا، پھر خداوند نے ان کے دل میں یہ بات ڈالی کہ پورا 1 ہفتہ روزہ رکھیں تو پھر وہ میرے لیے نام ان کو دیں گے۔ تو ان کی پوری ٹیم 12 لوگوں نے روزہ رکھا 1 ہفتہ پورا، اور پھر خدا باپ نے ان کو میرا نام دیا نیومی۔ اب نیومی کی سٹوری آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ اس کے 2 بیٹوں کی بھی ڈیتھ ہو گئی تھی اور اس کے ہسبینڈ کی بھی۔ جب وہ اپنے ملک میں گئی تو اس نے کہا مجھے نیومی نہ پکارو، کیا پکارو، مجھے مارا بلاؤ۔ مارا میں کڑواہٹ، زندگی میں کوئی خوشی نہیں تھی۔ یہی میرا حال تھا، زندگی میں کوئی خوشی نہیں تھی، کڑواہٹ زیادہ تھی۔ جب خدا میں یسوع مسیح نے میری زندگی تبدیل کی، اس میں خوشی، محبت اور ساری چیزیں آ گئی۔ اور میں شکر گزار ہوں خداوند کا کہ انہوں نے روزہ رکھا، ایسے ہی میرا نام تبدیل نہیں ہوا، کیونکہ نام میں بہت پاور ہے۔ جو خدا کا نام ہے اس میں بہت پاور ہے۔ آپ کے اپنے نام ہیں جن کے آپ کے میننگز جو ہیں وہ بہت پاورفل ہیں۔ خدا ایسے ہی ہمیں نام نہیں دے دیتا۔ بے شک ہم نے بہت زیادہ لوگ کہتے ہیں کہ مسلم نیمز ہیں اور یہ ببلیکل نہیں ہے، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میننگز جب آپ دیکھتے ہیں اپنے ناموں کا تو نام میں جو میننگ ہے وہی آپ کی پرسنالٹی کی عکاسی کرتا ہے۔ خداوند کا بڑا شکر ہے۔ اور میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ جب میں نے دعا کی زبور 18 میں لکھا، میں نے کہا تھا کہ میں نے اپنی مصیبت میں خداوند کو پکارا اور اپنے خدا سے فریاد کی، تو اس نے اوپر سے اپنا ہاتھ بڑھا کر مجھے تھام لیا اور بہت گہرے پانیوں میں سے اس نے نکالا، مجھے باہر کھینچ لیا۔ اس نے میرے زور آور اور دشمن جتنے بھی تھے اور میرے عداوت رکھنے والے مجھے چھڑا لیا، کیونکہ وہ میرے لیے نہایت زبردست تھے۔ وہ مجھے کشادہ جگہ پر نکال بھی لایا۔ اس نے مجھے چھڑایا اس لیے کہ وہ مجھ سے خوش تھا۔ 18 زبور ہے۔ کلام میں لکھا ہے، افسیوں کا خط اس کا 6 باب اور اس کی 10ویں آیت سے 18 آیت تک، کہ تم خداوند میں اور اس کی قوت میں مضبوط ہو۔ خداوند میں اور خداوند کی قوت میں مضبوط ہونا بہت ضروری ہے۔ ہائی لیول کی His mighty power یہ ہر ایک کے لیے ہے۔ یہ ہر ایک اس بچے کے لیے جو یسوع کے پیچھے بچے کی مانند بھاگتا ہے، اس کے کلام کو دودھ کی طرح پیتا ہے اور اس کے کلام کو غذا کی طرح چبا کے کھاتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کا نام ہماری زندگیوں میں بہت اہمیت رکھتا ہے۔ جب ہم نے کسی مسلم سے یا ہندو سے یا کسی
अपने सिख बहन भाई से बात करनी है जिनका ईमान अभी खुदावन में नहीं है, तो उसके लिए जरूरी है हमारे सब के लिए कि हम कलाम को खाएं पिएं और इसको अपने अंदर का हिस्सा बना लें, कि जब सवाल उठे कि तुम्हारी बाइबल तो बदल चुकी है, तुम 3 खुदाओं को मानते हो, तुम्हारा कलाम पाक कलाम नहीं रहा क्योंकि तुमने एडिशन की है उसमें। मेरे बहनों भाइयों, हमें जवाब देने आने चाहिए। और जब खुदा ने हमें चुन लिया है, जब खुदा ने हमें बता दिया है कि हु वी आर, पीटर सेज, आप जरा पतरस का खत और उसकी कुछ आयत पढ़ दीजिए। पहला पतरस उसकी 2 बाब की 9 आयत। पहला पतरस 2 बाब और उसकी 9 आयत। लेकिन तुम एक बरगजीदा नस्ल, शाही कायनों का फिरका, मुकद्दस कौम और ऐसी उम्मत हो जो खुदा की खास मलकियत है, ताकि उसकी खूबियां जाहिर करो जिसने तुम्हें तारीकी से अपनी अजीब रोशनी में बुलाया है। आमीन। आमीन। आप आगे भी थोड़ा पढ़ दीजिएगा भाई। पहले तुम कोई उम्मत ना थे, मगर अब खुदा की उम्मत हो। तुम पर रहमत ना हुई थी, मगर अब तुम पर रहमत हुई है। आमीन। आमीन। सो अपने आप को उसने कहा है कि अपने आप को परदेसी और मुसाफिर जानकर उन जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज करो जो रूह से लड़ाई रखती हैं, और गैर कौमों में अपना चाल चलन नेक रखो, ताकि जिन बातों में वो तुम्हें बदकार जानकर तुम्हारी बदगोई करते हैं, तुम्हारे नेक कामों को देखकर उन्हीं के सबब से मुलाहजा के दिन खुदा की तमजीद करें। हमें क्या करना है? जमीन पर मुसाफिर और परदेसी की हैसियत से जिंदगी गुजारनी है। We are going back to God Almighty. और एक और आयत पढ़ दीजिए प्लीज, रोमन्स 13, रोमियो का खत उसका 13 बाब। रोमियो का खत का 13 बाब और उसकी 11 से 14 आयत तक प्लीज पढ़ दीजिए। और वक्त को पहचान कर ऐसा ही करो, इसलिए कि अब वो घड़ी आ पहुंची कि तुम नींद से जागो, क्योंकि जिस वक्त हम ईमान लाए थे उस वक्त की निस्बत अब हमारी निजात नजदीक है। रात बहुत गुजर गई और दिन निकलने वाला है, बस हम तारीकी के कामों को तर्क करके रोशनी के हथियार बांध लें। आगे भी पढ़ूं जी? जी जी प्लीज। जैसा दिन को दस्तूर है, शाइस्तगी से चलें, ना कि नाच रंग और निशाबाजी से, ना जनाकारी और शहवत परस्ती से, और ना झगड़े और हसद से, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह को पहन लो और जिस्म की ख्वाहिशों के लिए तदबीरें ना करो। आमीन। आमीन। हमारा ध्यान इसकी तरफ होना चाहिए कि हमें खुदावंद यीशु मसीह को पहन लेना है, उन हथियारों को बांध लेना है जो इफिसियों के खत 6 बाब और उसकी 10 से लेके 18 आयत तक है, क्योंकि हमारा मुकाबला खून और गोश्त से नहीं है, हम ये सब जानते हैं, लेकिन हमारा अपने आप को याद दिलाना बहुत जरूरी है कि हमारी जंग खून और गोश्त से नहीं है। हमारी जंग उन ताकतों से है जो अंधेरे की हैं, उन हुकूमतों से हैं, वो उन इख्तियार वालों के साथ हैं जो पॉलिटिक्स चलाते हैं, और ऐसी उन्होंने हिकमत बांध रखी है कि हमारा खुदावंद को पहन लेना बहुत जरूरी और उसके हथियार बांध लेना बहुत जरूरी है, ताकि हम सच्चाई से हमारी कमर कसी रहे, ईमान से हमारी जो ईमान की शील्ड है वो हमारे सामने रहे। मेरे बहनों और भाइयों,
ہمارے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ جب ہم ریچ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں, کسی کو ہم کلام دینا چاہتے ہیں, تو ہمیں کلام کی ایک ایک بات کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے, کہاں اور کب ہم نے جواب دینا ہے. میرے پاس ایک سوال ہے, I don't know if you have it or not, لیکن مجھے کسی نے سوال یہ پوچھا تھا کہ do you believe, آپ ٹرانسلیشن سویٹی کر دیجئے, do you believe that God is one person or more than one? کیا آپ یہ مانتے ہو کہ خدا ایک ہے یا ایک سے زیادہ ہے؟ تو آپ مجھے بتائیے کیا جواب ہونا چاہیے ہمارا, ایک خدا ہے یا ایک سے زیادہ خدا ہے؟ سو جب ہمارے پاس اس کا جواب ہے, ہم خدا باپ اور بیٹا اور پاک روح کی عبادت کرتے ہیں. ہم خدا باپ اور بیٹا اور پاک روح کے بغیر کلام بھی نہیں پڑھ سکتے, خداوند یسوع مسیح کے نام میں دعا بھی نہیں کر سکتے, کیونکہ پاک روح ہمیں مسح کرتے ہیں تو ہم خداوند یسوع مسیح کے نام میں دعا کرتے ہیں, اور خدا قبول کرتا ہے اور معجزے ہونے شروع ہو جاتے ہیں ہماری زندگی میں. اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے. میں جتنا زیادہ میں جب سے پاکستان میں میری تبدیلی ہوئی, اسٹریٹ اوے خداوند نے مجھے اس بات پہ مقرر کر دیا کہ لوگوں کے اندر تبدیلی لانی ہے. مجھے ہر روز, کیونکہ مجھے گھر چھوڑ کے ہاسپٹل کے میڈیکل ہاسٹل میں جا کے رہنا پڑا تھا, کیونکہ تکلیفیں زیادہ بڑھتی جا رہی تھیں. دیٹ از another story. لیکن جب خدا نے مجھے چن لیا تو مجھے ایک دم سے اس نے یہ ذمہ داری دے دی کہ جتنے بھی ہاسٹلز ہیں ان میں جا کے مجھے مسلم بہنوں کو, ڈاکٹرز کو, نرسز کو کلام سنانا ہے. اور بہت سے لوگوں نے پلان بھی بنایا, کئی دفعہ لڑکیوں نے پلان بنایا کہ سنی اور جماعت اسلامی اور سپاہ صحابہ کے لوگ تھے وہاں پہ, لڑکیاں تھیں وہاں پہ ان کے خاندانوں کی, اور انہوں نے باقاعدہ پلان بنا کے مجھے انوائٹ کرتی تھی کہ ہم سے باتیں کر, ہمیں بتا کہ تو نے کیوں مسیحیت قبول کیا, تو عیسائی کیوں بن گئی ہے, تو چوڑی کیوں بن گئی ہے. سو پھر جب میں نے ان سے بات کرنی شروع کی, جب خدا نے مجھے الفاظ دیے اور انہیں میں نے بتایا کہ چوڑا کا مطلب کیا ہے, اور میں عیسائی کا مطلب کیا ہے, اور مسیحیت کا مطلب کیا ہے, اور مسیحیت میں نے کہاں سے سیکھی ہے, اور قرآن نے مجھے کیا سکھایا ہے. قرآن نے سکھایا ہے کہ جب تک ہم یہود و نصارہ کے ساتھ مشورہ نہیں کریں گے تب تک ہم اپنے فیصلے نہیں کر سکتے اگر ہم کہیں پہ سٹک ہو گئے ہیں. تو یہ قرآن ہے جس نے مجھے سکھایا ہے کہ 4 الہامی کتابیں ہیں, تو 3 باقی کہاں ہیں. اگر قرآن یہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہم 4 کتابیں ہیں تو پھر تیسری اور 3 اور کتابیں کہاں ہیں. تو میں نے کہا یہ تو قرآن نے, تمہارے قرآن نے مجھے سکھایا. تو اس کو لڑکیوں کو غصہ آ جاتا تھا کہ وہ کیوں کہتی ہے کہ تمہارے قرآن نے, کیوں نہیں کہتی کہ میرے قرآن نے. تو میں نے کہا میں تو نہیں کہوں گی کیونکہ I am out of that now, کیونکہ مجھے اب میری بدھی میں یہ بات پڑ گئی ہے کہ یہ سب جتنی بھی باتیں ہیں اس میں سچ نہیں ہے. تو اتنی بولڈنس میرے اندر آ چکی تھی کہ میں ان کے سامنے بیٹھ کے, ان کے ساتھ بیٹھ کے میں ان کو یہ ساری باتیں کہتی تھی. اور وہ غصہ, آف کورس کوئی بھی آپ کی لڑکی جائے گی, چھوڑے گی ایمان اور ڈینائی کرے گی محمد کو, تو وہ تو ڈیفینیٹلی دے ول بی پلاننگ اینڈ پلاٹنگ فار یور ڈیتھ. تو ایک نرسنگ ٹیوٹر نے مجھے اپنے آفس میں بلایا, اس نے ڈرار کھولا اور اس میں سے گن نکال کے اپنے ٹیبل کے سامنے رکھی, اور ٹیبل پہ رکھ کے مجھے کہتی ہیں تو آج ہی کلمہ پڑھ ورنہ میں تجھے مار دوں گی. تو مجھے ہنسی آ گئی. میں نے کہا اوکے گو آن. تو میں نے کہا صرف جانے سے پہلے, مجھے مارنے سے پہلے میں چاہوں گی کہ تو میری بات سن لے تھوڑی سی. سو شی سیز بتاؤ. تو میں نے اسے کہا کہ تو یسوع کو قبول کر لے, کیونکہ ان کے علاوہ تو تیری بھی نجات نہیں ہونی ہے. دیکھ قرآن کو تو انکار کر رہی ہے, قرآن میں لکھا ہے کہ 4 الہامی کتابیں ہیں, تو باقی تینوں کو پڑھ کے دیکھو تو صحیح ہے. سو اس نے کہا کہ نہیں میں نے نہیں پڑھنا, مجھے تو یہ بتا کہ تو کیوں مسلمان ہوئی ہے. تو میں نے کہا تو کرسچن کیوں ہوئی ہے. تو میں نے کہا یہی چیزیں یہ قرآن نے سکھائی ہیں مجھے کسی باہر والے نے آ کے نہیں سکھائی, کہ تو نہ کسی نے پریشر ڈالا ہے, نہ مجھے کسی نے فورس کیا ہے,
کہ تو آج ہی کرسچن ہو, تو اپنی زندگی یسوع کو دے. تو میں نے کہا یہ کسی نے بھی نہیں, اور نہ ہی کسی نے کسی لالچ سے بھی کہا ہے کہ یو ہیو ٹو بیکم کرسچن تاکہ ہمیں کچھ ہمارے چرچ میں کچھ پیسے آنے شروع ہوں یا کچھ ایسی بات. میں نے کہا ایسا کچھ بھی نہیں ہوا جی, کیونکہ مسلمان سمجھتے ہیں کہ لالچ کے لیے بھی لوگ کرتے ہیں یہ. سو میں نے جب اس سے کہا کہ تو یسوع کو قبول کر لے تو اس کو زیادہ غصہ آیا, کہنے لگی کہ میں آج ہی تجھے مار دوں گی اور اس کے بعد تو زندہ نہیں رہے گی. تو میں نے کہا آپ کہاں جاؤ گے مجھے مارنے کے بعد, آپ جیل جاؤ گے؟ تو کہنے لگی کہ میرا جیل جانا میرے لیے, میں اللہ کو خوش کرنا ہے تو میں جیل بھی جانے کے لیے تیار ہوں, میں تجھے ماروں گی اور آج ہی ماروں گی. تو میں نے کہا ٹھیک ہے, تو مجھے تو بلکہ ڈبل فائدہ ہے. مجھے یہ فائدہ ہے, ایک تو میری اس دنیا سے جان چھوٹے گی, دوسرے میرا یسوع, میری روح خداوند یسوع مسیح کے پاس جائے گی, اور میرا تو اجر بڑا ہے. میں تو سیدھی اس کے قدموں میں جاؤں گی جس نے مجھے بچایا ہے, جس نے میرے گناہوں کی مجھے معافی دی ہے, جس نے مجھ سے ہمیشہ کی زندگی کا وعدہ کیا ہے. تو میں نے کہا تیرے لیے یہ نعمت ہے, تیرے لیے تحفہ ہے, تو آج قبول کر لے. And she says she will never do that. So of course ان کے آپ کو پتہ ہی ہے کہ کس قسم کے الفاظ پھر وہ یوز کرنا شروع کر دیتے ہیں, گندی زبان. تو میں کہنے لگی کہ میں تجھے مار دوں گی. میں نے کہا ٹھیک ہے, میں تو جا رہی ہوں, میں نے تجھے دعوت دینی تھی خدا میں یسوع مسیح کو قبول کرنے کی. اگر تو نہیں کرتی ہے that's entirely up to you. جو کر لے گی تو یہ تیرے اپنے فائدے کی بات ہے. میں نے موڑا, میں نے دروازے سے باہر, دل میں تھا اے ہونے گولی آئی میرے تے, اب ہونے نے میں مار دینا. بٹ میں جب نکلی ہوں تو میں نے کہا خدا میں یسوع مسیح, میں اس روح کو تیرے ہاتھوں میں سونپتی ہوں, تو اس کی لک آفٹر کر. اس نے سن لیا, اس کے کانوں میں تیرا نام جا چکا ہے, تیرا کلام جا چکا ہے, اور تو اس کی حفاظت کرنا. سو میں دعائیں بھی کرتی رہی, بہت کچھ ہوا. ہاسٹل میں کمرہ بھی جلا دیا گیا جس میں میرے باقی بھی بہنوں کے سامان تھے, کیونکہ ہم لوگ شیئر کرتے تھے, کمرہ کافی بڑا تھا. بائبلز بھی جلی. انہوں نے بہانے سے قرآن بھی پھینک دیا کہ ہم اس پہ الزام لگائیں گے کہ اس نے قرآن کو جلایا. تو لو اینڈ بی ہولڈ یہ تھا کہ بائبلز تو جل گئی لیکن ان کے قرآن کے حصے نہیں جلے. نہیں, قرآن بھی جل گیا تھا. تو ان کا پلان یہ تھا کہ اگر قرآن بچ گیا تو ٹھیک ہے, نہیں بچا تو ہم اس پہ الزام لگائیں گے. اور there was a great very grievous plan they made. بہت کچھ ہوا, بہت ہی زیادہ تکلیفیں, زہر پلانے کی کوشش کی گئی, کڈنیپس کرنے کی بڑے پلان بنتے تھے. خداوند پہلے ہی سے بتا دیتا تھا کہ this is going to happen and you be careful. سو میرے بہنوں اور بھائیوں, اس کے ساتھ ساتھ میری کلام پڑھنے کی بھوک اور پیاس بڑھتی رہی. ہر روز 3 گھنٹے دعا کرتی تھی. ہر روز میرا 2-3 مہینے تک میں نے کنٹینیوسلی روزہ بھی رکھا تاکہ خداوند مجھے اپنا کلام دینے کی توفیق دے اور لوگوں کو اس کی زندگیاں بچانے کی. میسج جو آپ کے لیے اور میرے لیے آج, رومیو کا خط, اس میں لکھا ہے کہ اے بھائیو, میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں. یہ 12واں چیپٹر ہے رومنز کا, کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو. یہی تمہاری معقول عبادت ہے. اور اس جہان کے ہم شکل نہ بنو, بلکہ عقل نئی ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ تاکہ خدا کے نیک اور پسندیدہ اور کامل مرضی تجربہ سے معلوم کرتے رہو. آمین. جی آپ لیجیے, اب بھائی آپ کی باری ہے.